کشمیر سے اظہار یکجہتی کے حوالے سے سید والا لاری اڈا تافوارا چوک مین بازار ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی میں طالب علموں سمیت مذہبی، سیاسی، سماجی و صحافتی حلقوں نے بھرپور شرکت کی۔ ریلی کے شرکاء نے اپنے ایک مشترکہ بیان میں حکومت پر زور دیا کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان بھارت کی مسلسل ہٹ دھرمی کا منہ توڑ جواب دے۔ شرکاء نے مزید کہا کہ کشمیر پاکستان کی شارگ ہے جسے ہر حال میں حاصل کریں گے۔ عالمی دنیا بھارت کا مقروح چہرہ دیکھنے کے باوجود خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے جو کہ مسلم امہ کے منہ پر تماچا ہے۔